يصد الله مصمام بيلين وبنو هابتولين بين والدتا والسبتا والشبلاي هما ونجل زكي ما بسجاو دي وبيل باكري والصادق حقا لما بموسى ورزا وتقيا ونقيا وبزلس كري والحجا تلقائي بالحق الذي يزرب مصائف بحكم ذليا بتقبل بقبولين حسن رب دعانا بعليا بعليا بعلي يا صاحب الزمان ادركنا بحق دم الله فضل شهداء اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات نعره تكبير نعره تكبير نعره رسالت نعره رسالت نعره حیدری نعره حیدری صلوات بابا زي بلند پڑھو اللهم صل على محمد وآل محمد كان عند خالق تواڈا ٹر رہا منظور فرماوے سیدزادے دس صفے ماتم وچھایا اپنی بارگاہ وچ قبول فرما امام حسین دے سونے پتر دے صدقہ با عمران شاہ دے بیٹے دی زندگی دراز فرما مولا ہر تکلیف پریشانی تو محفوظ فرما ہر مومن موالی دی نیک دعا نیک تمنا اپنی بارگاہ وچ منظور فرما جنہ جنہ مومنا میرے ذمے دعائیں لائیو ان امام حسین دے صدقے اپنی بارگاہ وچ منظور فرما میں حقیر دی نوکری اپنی بارگاہ وچ قبول فرما دوں ساری پہلی تے آخری بہت بڑی دعا ہے ساری بارویں امام زمانہ دا جلد ظہور فرما دوں سینے میں اگر حضرت عمران نہیں ہے سلامت رہو بھائی یہ بھی دراز ہو بھائی سخی بادشاہ تو رنگ لاغن مولا سلامت رکھے سینے میں اگر حضرت عمران نہیں ہے یہ طے ہے یہاں کفر ہے ایمان نہیں ہے سلامت رہو سلامت رہو بھائی سلامت رہو سلامت رہو سینے میں اگر حضرت عمران نہیں ہے یہ طے ہے یہاں کفر ہے ایمان نہیں ہے وعد سرور کے نکاح خان سے ہو جس کو عداوت مر جائے گا مصلی پہ مسلمان نہیں ہے شاباش شاباش بھائی شاباش بھائی بسم اللہ کرو بسم اللہ کرو حیدری سلامت رہو سلامت رہو بھائی یا علی حق کی فضیلتوں کے سمندر کو چھوڑ کر حق کی فضیلتوں کے سمندر کو چھوڑ کر کنکر تلاش کرتے ہو گوہر کو چھوڑ کر شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی حق کی فضیلتوں کے سمندر کو چھوڑ کر کنکر تلاش کرتے ہو گوہر کو چھوڑ کر فرمان مصطفیٰ ہے پلو سے باندھ لو نسلیں حرام ہوتی ہیں حیدر کو چھوڑ کر شاباش شاباش بھائی شاباش بھائی حیدری سلامت رہو سلامت رہو بھائی سلامت رہو چلو ایک رو بھائی ہور چپڑی ہے جڑے بندے ہاتھ بدھی بیٹھے میں تو چھوڑ دے میں دنیا یہ سوچتی ہے کہ کیا کیا علی کا ہے دنیا یہ سوچتی ہے کہ کیا کیا علی کا ہے جو سب کو لگ رہا ہے خدا کا ہے علی کا ہے شاباش بھائی شاباش بھائی دنیا یہ سوچتی ہے کہ کیا کیا علی کا ہے جو سب کو لگ رہا ہے خدا کا ہے علی کا ہے
ਉਹਦੇ ਤੁਮ ਲਾਖ ਪਰਦੇ ਡਾਲ ਕੇ ਬਨ ਜਾਓ ਖਾਦਮੀਨ ਦੀਵਾਰ ਕਾਬਾ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਾਬਾ ਅਲੀ ਕਾ ਹੈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਭਾਈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਭਾਈ ਹੈਦਰੀ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ مولا تون سلامت رکھے سخی بادشاہ تون منگلا مولا تونیاں زندگیاں دراز فرماوے سخی بادشاہ تون رنگلا سلوات باواز بلند اچھی سلوات پڑھو مل کے پڑھو اللہم صلی علی محمد میرے بزرگ تشریف فرما مولا انہاں دی زندگی دراز فرما مولا امام حسین نے سلامت رکھے میں ایک ڈٹ قصیدہ جناب سناواں قصیدہ ہے مولا حسین بادشاہ دی عظمت دا 28 رجب نو نانے دی نگری چھوڑی 2 محرم نو مولا حسین بادشاہ دے رہوار دا قدم آیا دھرتی کربلا تے توجہ بھائی میرے پاس رہ میرے مولا جی نے ذوالجنات اترے خاک کربلا چا تے ہتھ رکھی غازی بادشاہ دے پاس دیکھ کے فرمایا قافلہ روک سادا قیام آ گیا ہے زندگی دراز ہوئے مولا سلامت رکھے زمین کربلا چوں آواز آئی اے پردیسی اے مسافر میرے تے ڈیرا نہ لا میرے تو نبی وی نقصان اٹھا کے ٹر گئے میرے مولا حسین بادشاہ فرمایا او ہو رہن مینوں سنان میں حسین ہاں میں تینوں اپنا تعارف کراواں نا میرا حسین ہے میرے بابے دا نام علی ہے میرے نانے دا نام محمد ہے میری ماں دا نام بتول ہے زندگی دراز ہوئے مولا تو سلامت رکھے اللہ جانتا ہے میرے مولا حسین بادشاہ نے جڑی زمین کربلا نال گل کیتی ہے وہ میرا قصیدہ ہے سناویے بادشاہ سارے دی توجہ اے بھائی پچھلے بھائی سناویے قصیدہ ٹھیک ہے مقدر جگانے لگا ہوں میں تیرا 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 مقدر جگانے لگا ہوں یہاں اپنا خیمہ لگانے لگا شاباش بھائی شاباش بھائی سلامت رہو بھائی بسم اللہ کراں زندگی دراز ہوئے زمین کربلا چ آواز آئی حسین کلے آیو یا نال ہور کوئی آیا ہے شارٹ شارٹ ہے انہیں تھوڑی تھوڑی تشریح کوئی ہور آیا ہے میرے مولا حسین بادشاہ زمین دے پاس مخاطب ہو کے فرمائیں دے میرے ساتھ آیا ہے رب کا قبیلہ میں ہوں انبیاء کی بقا کا وسیلہ شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی سلامت رہو بھائی سلامت رہو بھائی سلامت رہو بھائی میرے ساتھ آیا ہے رب کا قبیلہ میں ہوں انبیاء کی بقا کا وسیلہ میرے ساتھ آیا ہے رب کا قبیلہ میں ہوں انبیاء کی بقا کا وسیلہ تو عبرت کی ایک تصویر ہے میرا نام بڑے شاپیر ہے تو عبرت کی ایک تصویر ہے میرا نام پر شاپیر ہے تجھے
ایسے عذاب بنانے لگا ہوں تجھے ایسے عذاب بنانے لگا ہوں جہاں انبیاء کو جھکانے لگا ہوں شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی سلامت رہو بھائی زندگی دراز ہوئے بابا جی زمین کربلا چوں آ جائیں میں مدت دی بیمار میرے مولا فرمایا تو بیمار ہے تو میرے کول نسخے کافی ہے میں ڈراکلا جنگلاں میں ویرانہ جنگلاں میرے مولا فرمایا گھبرا نہیں میرا تا دل ہے کائنات دے خالق عرشاں تے مولا بنایا میں تینوں مولا نہ بناواں تا بتول دا پوتری نہیں شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی میرے مولا حسین بادشاہ مخاطب ہو کے فرماندے ہیں الگ تجھے پہ میری عطا ہو کہ سن لے تیری خاک کا کے شفا ہو کہ سن لے شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی سلامت رہو بھائی الگ تجھے پہ میری عطا ہو کسن لے تیری خاک کا کے شفا ہو کسن لے الگ تجھے پہ میری عطا ہو کسن لے تیری خاک کا کے شفا ہو کسن لے یہ بنے علی کا قول ہے تو آج سے انمول ہے یہ بنے علی کا قول ہے تو آج سے انمول ہے تیرا رتبہ تجھ کو بتانے لگا ہوں تیرا رتبہ تجھ کو بتانے لگا ہوں تجھے اپنا اکبر دکھانے لگا میری عطا ہو کسن لے تیری خاک کا کے شفا ہو کسن لے الگ تجھے پہ میری عطا ہو کسن لے تیری خاک کا کے شفا ہو کسن لے یہ بنے علی کا قول ہے اللہ جسے انمول ہے تیرا رتبہ تجھ کو بتانے لگا ہوں تیرا رتبہ تجھ کو بتانے لگا ہوں تجھے اپنا اکبر دکھانے لگا ہوں شاباش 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 سلامت رہو سلامت رہو زندگی جراز ہوئے بھائی سلامت رہو بھائی جس لئے بار بار زمین چوں آواز آئیے میں ڈراکلا جنگلاں میں ویرانہ جنگلاں میرے مولا حسین بادشاہ بڑی وڈی گل کیتی ہے زمین دے کربلا سار چاویں تے میرے پاس میں کہیں میرے مولا آخری گل کڑی کیتی ہے روحِ آدمیت کو صاف اب کرے گا تیرا کالا کعبہ طواف اب کرے گا شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی
شاباش بھائی سلامت رہو سلامت رہو بھائی روح آدمیت کو سبب کرے گا تیرا کانا کعبہ طواف پہ کرے گا روح آدمیت کو سبب کرے گا تیرا کانا کعبہ طواف پہ کرے گا تیرا نام وعدت کی حد ہے یہاں کعبہ کا ہونا ہے حد تیرا نام وعدت کی حد ہے یہاں کعبہ کا ہونا ہے حد کرم تجھے پہ ایسا کمانے لگا کرم تجھے پہ ایسا کمانے لگا غازی کا پرچم لگانے لگا کچھ راضی ہوئے ہو سارے راضی بیٹھے ہو ماں حسین دی راضی بس ایک ستر ہور بزرگن منبر دے اے کربلا ہی کربلا ہی کربلا دو جہانا دے بتا ہے کربلا کربلا ہے کربلا ہے کربلا دو جہانا دے بتا ہے کربلا کربلا ہے کربلا ہے کربلا دو جہانا دے بکا ہے کربلا آج تو انسان بن کے چل رہی ہے اس کرم دی بھی وجہ ہے کربلا سلامت رہو بھائی زندگی دراز ہوئے بھائی اچھا ساڈے ملک کے جڑے وڈے وڈے شہر ہیں بھائی عمران شاہ جی اودے کوئی نہ کوئی تحفہ مشہور ہے جی میں یعنی کہ میں اپنی گل چ کر رہا جی میں ساڈے ملتان دا سون حلوہ مشہور ہے ہیں چکوال دی ریڑیاں مشہور ہیں سارے چوپ کر گئے شوگر تو نہیں سارے زندگی سے راز ہو سلامت رہو بھائی اچھا بھائی عمران شاہ جی تواڈا کوئی دوست اتھے ویندا پیو ملتان تے تسا آکھنا بے ملتان ویندا پیو تے چلو ایک ڈبا سون حلوے والا لئی آویں تے او لے کے آسی پیسے تسا کوئی نہیں دینے انے منہ نال آکھنا تے جدہ کوئی مومن جدہ کوئی آزادار کربلا پہ ویندو با میں سب کا بھڑائی ہوسی نا ہاتھی بنسی پیسے نال دسی اکسی ہکتا مولا دی ذری تے میرے واسطے دعا منگیں جو سائیں مینو صداویں تے دوی فلاں فلاں چیز کربلا چوں لئی آویں جو ساڈے ملک چوں نہیں ملدی بسم اللہ بابا جی آو مولا زندگی دراز کرے مولا امام حسین سلامت رکھے مولا جوانی نصیب کرے فلاں فلاں چیز کر بلائی چوں لئی آویں ساڈے ملک چ نہیں ملدی سر چاونا اے ہن میرے پاس ویکھنا اے او چیز کیڑی کیڑی اے بھائی سجدہ گانا وے اچھا پایا تو ار حسین در جنایا آیا تو سجدہ گانا وے اچھا پایا تو ار حسین در جنایا آیا تو لے کے آنے ہیں کفن واسطے آخرت دا وی سلاح کربلا آه
جدا قیدی شام اچ گئے نے او پنج وقت نماز دا کٹ کر کے پیو پوتر نو مار دے شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش حسین لازمی نے حسین دی مار آتی ہو پنج وقت نماز دا کٹ کر کے ہو پیو پتر نو مار دے کر لٹ کے بھین بیروان دا وقت خیمے ساڑ دے رہے نے او جنو ماں نے راج کے نہی جایا یونو سانگ تے جاڑ دے شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی سلامت رہو بھائی یہ تو میں نے ہور پڑھنا بھائی یہ بندے جمیر میں میں بسم اللہ کروں پڑھ پیا شام دی جامعہ او مسجد وچ ہوئی قیامت خیز اعلان او جے اکبر پالے آئی پر کیوں وچوں دا اپنا سارے گورے سمدان آئی یوں دی بھین ساڑی مہمان وہ یوں کو پتھر مارو جیندے چہرے دا غائی بات کے بسرے فان بسم اللہ کرم بابا بسم اللہ کرم جتنے مومن حسین دی مان مکان پلیند مجلس حسین تیانا ہے کدی گھر روندہ ٹور پیا کر جڑی دیوار روندہ ٹوریوں لوگ پچھن کیوں ودرونا یا کیوں ودرونا جنجی لاشت بینا نہیں رونیا شاباش شاباش بھائی شاباش بھائی ماں حسین دی راضی ہوں ماں حسین دی راضی ہوں بھائی نہیں روانا دا اکبر دی جوانی نو نہ رو حسین دیا تیرا گربان نہ رو عباس دے بازوان نہ رو مگر منت کرے دا جدا علی دی تھی دے برکے دی کالاوے ضرور رونا کر واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ ماں حسین دی راز گئے ماں حسین دی راز گئے اسے برکے نو رات رون دویا سجا جدا ہندہ دے دروازے تیا بیٹھ رمل ماد گولا یہ حکل مار گیا دی اممہ فاخر لباس لہا میلہ لباس بات ان بزار اچھ موجزہ بھی کھوا ماں دی گیڑا موجزہ دی ہونے وے کیاں دی بیاں ایک کہہ دیے روندہ راتے ماں دی میں نو سائیاں دی منے میں باغیاں دا تماشا نہیں ویکھ حکل مار کیا دیے گنگار پہیوں نہیں انہوں باغی نہ ساتھ او تو کوئی ایڈے پردہ دارے چادری کائی نہیں ہوا دی پردہ آدھی اکیویں دا پردہ آدھی ایک بید کانڈ دے متھا رکھی ودیان جیڈے پتھر پہ لگ دے لینج کائی نہیں آدھی میں زخمیاں شاباش شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی اممہ اگلی گال دسا تو قبر چروس آدھی اکیڑی گال آدھی اممہ کاری میں بہوے کھین پر بزار چجیب کاری وے کھائیاں داڑی کوئی نہیں نیزت قرآن ودے پڑھ دے اممہ کو وڈا کاری ہے جسل اچھا قرآن پڑھ دے لوگاں درش بڑھ دے جکا پڑھے تو دی اک بینے جری ضعیفہ دی کانڈ تو متھا جہن دی ہے
اکل مار گیا دی اوچا قرآن پڑا متا بھین دا پردا بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی شاباش بھائی اما میں اس کاری دے کول گئی ہاں میں سان کے چت پہ آکے آکے قرآن تا سونا پڑی آئی تیرے ناں کے اس اپنا ناں دسیا ہے میں کہے دسا تیرے بابے دا ناں کے اس دسیا ہے میں کہے دسا تیری ماں دا ناں کے رو کے دے دسا جہا چنگی کئی نہیں میں کئی شارے نال دسا آتا یار نمازی نماز پڑھن دے بعد نہیں تے نام دی تسبیح پڑھ دے او میری ماں میں کہ ماں تسبیح علی ہے دیا بازار